Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmuduhu wa nusalli ala rasulihil kareem amma ba'd. Fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahir rahmanir rahim. Man dhal ladhi yuqridullaha qardan hasana. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اخذ اموال الناس يريد اداءه ادى الله عنه ومن اخذ اموال الناس يريد اتلافه اتلفه الله رواه البخاري. تمام تعریفیں اسی اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو جس کو چاہتا ہے خوب مال دولت سے نوازتا ہے اور جس کو چاہتا ہے تنگ دست کر دیتا ہے، قرضہ لینے پر مجبور کر دیتا ہے. اگر وہ کسی کو مال دے تو پھر کوئی اس کے مال کو چھین نہیں سکتا ہے، اور اگر وہ کسی سے مال چھین لے تو پھر کوئی مال اس کو دے نہیں سکتا ہے. غربت لانے والا وہی، بے نیازی پیدا کرنے والا وہی، اور انسان کی مشکلات کو دور کرنے والا بھی وہی ہے. لاکھوں درود و سلام ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ آپ کو معلم خیر بنا کر ہم تمام کی طرف مبعوث فرمایا. ناظرین، آج کی اس مجلس میں ہم جس ٹاپک پر بات کرنے جا رہے ہیں، ہمارا ٹاپک ہے قرض کے مسائل. میں اور آپ جس سماج میں رہتے ہیں، جس سوسائٹی میں رہتے ہیں، وہاں پر قرض کا لینا اور دینا ہمیشہ لگا ہوا ہے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں زندگی میں کبھی کسی سے قرضہ نہیں مانگا، ایسا نہیں ہو سکتا ہے. اگر نہ بھی مانگا ہو تو آئندہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ میں زندگی میں آئندہ کبھی قرضے کا مطالبہ نہیں کروں گا، آپ یہ دعویٰ نہیں کر سکتے ہیں. انسان کی زندگی میں قرضہ لگا ہوا ہے، سب کے ساتھ لگا ہوا ہے. کوئی لیتا ہے تو کوئی دیتا ہے، کوئی تھوڑا دیتا ہے تو کوئی تھوڑا لیتا ہے، کوئی زیادہ دیتا ہے تو کوئی زیادہ لیتا ہے. دینے والا بھی ہمارے معاشرے میں پریشان ہے اور لینے والا بھی ہمارے معاشرے میں پریشان ہے. اور یہ قرضہ ایسی چیز ہے کہ انبیاء کرام بھی اسے چھٹکارا حاصل نہیں کیے. کیسے؟ وعن عبداللہ ابن ابی ربیعہ المخزومی رضی اللہ تعالی عنہ قول استقرض منی النبی صلی اللہ علیہ وسلم 40,000 فلما جاءه ماله دفعه الی وقال بارک اللہ فی اہلک و مالک انما جزاء السلف الحمد والاداء رواہ النسائی. یہ نسائی کی روایت ہے. اس حدیث کو بیان کرنے والے صحابی حضرت عبداللہ بن ابی ربیعہ المخزومی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مال کی ضرورت پڑی، قرضے کی ضرورت پڑی، تو انہوں نے مجھ سے 40,000 لیا. وہ 40,000 درہم لیا یا دینار لیا، راوی اس کی وضاحت نہیں کرتے ہیں. استقرض منی 40,000، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 40,000 لیا. فلما جاءه ماله، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ان کا مال آیا، فَدَفَعَهُ إِلَيَّ، انہوں نے میرے قرضے کو واپس لوٹایا. اور پھر لوٹاتے ہوئے دعا کیا، بارک اللہ، اللہ برکت دے، فی مالکا، تمہارے مال میں، وَأَهْلِكَ، اور تمہارے اہل و عیال میں. دیکھا آپ نے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی زندگی میں قرضہ لینا پڑا. ایک بار نہیں، دو بار نہیں، کئی کئی مرتبہ اللہ کا رسول قرضہ لینا پڑا. بلکہ بسا اوقات تو اپنی زرا بھی کسی یہودی کے پاس گروی کے طور پر رکھنا پڑا. اچھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مال آیا تو مال واپس لوٹا دیا، دعا بھی دی، اور پھر کہا انما جزاء السلف. ایک آدمی قرضہ دیتا ہے تو آپ کی ذمہ داری یہ ہے، اس کا صحیح بدلہ یہ ہے، الحمد والاداء. آپ کو کوئی قرضہ دیتا ہے نا، اس کی تعریف کریں اور اس کو ٹائم پر ادا کریں، یہ سب سے بڑی ذمہ داری ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرضہ لیتے تھے، یہ مجبوری تھی.
جب نبی قرضہ لے سکتے ہیں تو ہم اور آپ کہاں سے بچ سکتے ہیں؟ اچھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرضہ لیا، ہم دیکھتے ہیں صحابہ کرام کی زندگی کو، تو صحابہ کرام نے بھی قرضہ لیا ہے، صحابہ کرام نے بھی قرضہ دیا ہے. حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابن حضرت کو قرضہ دیا تھا، اور قرضہ دینے کے بعد کئی دن گزرتے گئے گزرتے گئے گزرتے گئے، قرضہ واپس نہیں مل رہا تھا. ایک مرتبہ عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابن حضرت سے اپنے قرضے کا مطالبہ مسجد میں کر دیا، کیونکہ ان سے ملاقات مسجد میں ہوئی اور وہاں پر قرضے کا تذکرہ کیا، اور اس قرضے کے مطالبے میں جواب میں ان دونوں کی آواز بلند ہو گئی. جب ان دونوں کی آواز بلند ہو گئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کمرے اپنے حجرے مبارکہ سے باہر نکلے، پوچھا کیا مسئلہ ہے؟ تو ابن حضرت نے کہا اللہ کے رسول مجھے یہ عبید بن کعب کے قرضے کو واپس کرنا ہے، میں کوشش کر رہا ہوں لیکن انتظامات نہیں ہو رہے ہیں، تو میں کیا کروں؟ اس طرح کی شکایت کی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عبید بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کو ہاتھ کے اشارے سے بتا دیا کہ عبید اپنے آدھے قرضے کو معاف کر دو. دیکھا آپ نے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابی کو مشورہ دیتے ہیں کہ یہ قرضہ واپس کرنا چاہتے ہیں لیکن واپس کر نہیں پا رہے ہیں، حالات بن نہیں پا رہے ہیں، تو ایک کام کرو تم اپنے قرضے کو آدھا معاف کر دو. جیسے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مشورے کو آپ نے سنا، صحابی نے سنا، تو کہا قد فعلت یا رسول اللہ، اللہ کے رسول مجھے آپ کا مشورہ سر آنکھوں پر منظور ہے، مجھے آپ کا مشورہ منظور ہے، میں نے اپنے قرضے کو آدھا معاف کر دیا. جب آدھے قرضے کو معاف کر دیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن حضرت سے کہا اب جاؤ ان کے قرضے کو واپس لوٹا دو. کس سے پتا چلا؟ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرضہ لیا کرتے تھے اور صحابہ کرام بھی قرضہ لیا کرتے تھے اور دیا کرتے تھے. اچھا کیا یہ قرضہ لینا دینا پسندیدہ عمل ہے یا مجبوری ہے؟ یا قرضے کو مانگنا یہ فضیلت کی بات ہے یا ناپسندیدہ بات ہے؟ لیکن ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کا جائزہ لیتے ہیں. وَنَ عَائِشَةَ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهَا قَالَتْ كَانَ رَسُولُ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم لَا يَدْعُو دُعَاءً. میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعا کبھی نہیں چھوڑا کرتے تھے، ہمیشہ نماز میں دعا پڑھتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من المأثم والمغرم، اے اللہ میں گناہ سے پناہ مانگتا ہوں اور قرضے سے پناہ مانگتا ہوں. تو گویا قرضہ لینا کوئی فضیلت کی بات نہیں ہے، قرضہ مانگنا کوئی اچھی بات نہیں ہے، اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز میں قرضے سے گناہ سے پناہ مانگا کرتے تھے. تو جتنا ہو سکے زندگی میں قرضہ لینے سے بچنا چاہیے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرضے سے بچنے کی دعا فرمائی ہے. انتہائی مجبوری ہو تو ہی قرضہ لینا چاہیے، چھوٹی چھوٹی ضرورتوں کے لیے، اپنے آرام کے لیے، اپنے آسائشوں کے لیے، لگژری لائف کے لیے قرضے کا مطالبہ کر رہے ہیں تو پھر ہم غلطی پر ہیں، ہم غلط راستے پر جا رہے ہیں. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بار بار قرضے سے پناہ مانگتے رہتے ہیں، تو صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے رسول آپ اتنا زیادہ پناہ کیوں مانگتے ہیں، قرضے سے اتنا زیادہ دور کیوں بھاگتے ہیں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں قرضے سے پناہ بار بار اس لیے مانگتا ہوں کہ جب آدمی قرض لے لیتا ہے تو دو خرابیاں اس میں پیدا ہوتی ہیں. جو بندہ قرض لیتا ہے نا اس میں دو خرابیاں پیدا ہوتی ہیں. سب سے پہلی خرابی یہ کہ اس میں جھوٹ پنپنا شروع کر دیتا ہے، وہ جھوٹ بولنا شروع کر دیتا ہے اور وعدہ خلافی کرنا شروع کر دیتا ہے. اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ قرض لینے والا وہ قرض لینے کے لیے آتا ہے، کسی دوست سے کہتا ہے کہ بھائی میں ایک ماہ میں قرضہ واپس لوٹا دوں گا، ایک ہفتے میں قرضہ واپس لوٹا دوں گا، دو مہینے میں قرضہ واپس لوٹا دوں گا. جو زبان دے کر قرضہ لے کر جاتا ہے نا وہ کبھی اپنے زبان پر قرضہ واپس نہیں کر پاتا ہے الا ماشاءاللہ. لیکن کامن سوسائٹی کے اندر
ایک کثیر تعداد میں لوگ جو زبان دیتے ہیں اس پر کبھی بھی ٹائم پر لا کر نہیں دیتے ہیں۔ ہفتہ بولا تو چار ہفتے گزر گئے لیکن کوئی عطا پتا نہیں، ایک مہینہ بولا بلکہ سال گزر جاتا ہے لیکن کوئی عطا پتا نہیں، جب ملاقات ہو جاتی ہے تو جھوٹ بولنا شروع کر دیتے ہیں۔ اذا حدث کذبا، یہ اپنی کمزوری کو چھپانے کے لیے جھوٹ کا سہارا لینا شروع کر دیتا ہے، جو وعدہ وہ کرتا ہے وعدہ خلافی کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ اسی لیے زندگی میں آدمی کو قرضے سے پناہ مانگتے رہنا چاہیے، کیونکہ وہ جھوٹ بولنا شروع کر دیتا ہے اور وعدہ خلافی کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تو یہ قرضہ جو آج ہم لینے پر مجبور ہیں، اور آج کی ہماری سوسائٹی کی سب سے بڑی خرابی یہ ہے کہ ہم قرضہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر لینا چاہتے ہیں، قرضہ لینے سے پہلے بہت ہی معصوم بن کر آتے ہیں، بھائی السلام علیکم، بھائی السلام علیکم، فلاں فلاں، اتنے نرم بن کر آتے ہیں قرضہ لینے کے لیے کہ دینے والا بیچارہ نرم پڑ جاتا ہے، حیران رہ جاتا ہے، اس کی مجبوری کو سمجھنے لگ جاتا ہے، اس کی پریشانی کو سمجھنے لگ جاتا ہے، کہتا ہے ٹھیک ہے لے کر جاؤ، لیکن یہ قرضہ لے کر جاتا ہے اور مہینہ دو مہینے سال دو سال گزرتے جاتے رہتے ہیں، یہ قرضے کا مطالبہ کرتا ہے نا، پھر یہ شیر بن جاتا ہے، اس کی زبان بدل جاتی ہے، اس کا انداز بدل جاتا ہے، اس کا رویہ بدل جاتا ہے، اس کا سلوک بدل جاتا ہے۔ قرضہ لینے سے پہلے انسان کی جو زبان تھی ہے نا، وہ زبان اب باقی نہیں رہتی ہے، واپسی کے موقع پر ویسا نہیں رہتا ہے، جیسے مسکراہٹ، جیسے معصومیت، جیسے وہ مجبوری اس کے چہرے پر ظاہر ہو رہی تھی، وہ قرضہ لینے کے بعد واپس لوٹاتے ہوئے ایسے نظر نہیں آتی ہے، غصے کا اظہار کرتا ہے، دیں گے ہم بھاگ تھوڑا جا رہے ہیں، واپس لوٹا دیں گے، ہم کھا نہیں رہے ہیں آپ کے قرضے کو، واپس لوٹا کے رکھیں گے۔ او جب لینے سے پہلے کتنی نرمی سے باتیں کرتا تھا، لینے سے پہلے کتنی نرمی سے باتیں کرتا تھا، لیکن دیتے ہوئے کتنا وہ گرم ہو جاتا ہے، یہ رویہ بدل جاتا ہے انسان کا۔ اور آج ہمارے معاشرے میں، سوسائٹی میں قرضہ لینے کے بعد واپس لوٹانے میں دشواری کیوں رہی ہو دوستو؟ قرضہ واپس لوٹانے میں دشواری کیوں رہی ہے؟ سب سے پہلی وجہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اخذ اموال الناس يريد اداه ادى الله عنه ومن اخذ اموال الناس يريد اتلافه اتلفه الله، رواه البخاری، بخاری کی روایت ہے۔ راوی کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی آدمی قرضہ لیتا اپنے زندگی کے اندر، ادا کرنے کی نیت ہے اس کی، ٹائم پر واپس کرنے کی پوری نیت ہے، پوری خواہش ہے، پوری کوشش ہے، تو اد اللہ عنہ، اللہ واپس لوٹانے کا انتظام جلد سے جلد کر دیتا ہے۔ ومن اخذ اموال الناس، اور جو آدمی قرضہ لے لیتا ہے، یرید اتلافہ، لیتے ہوئے نیت میں کھوٹ رہتا ہے، دیکھا جائے گا، اللہ دیا تو دیا جائے گا، انتظام ہوگا تو دیا جائے گا، مال آئے گا تو دیا جائے گا، پیسے آئیں گے تو ہم دے دیں گے، پہلے سے دل میں کھوٹ رہتا ہے، پہلے سے نیت میں خرابی رہتی ہے، اتلف اللہ، اللہ واپس لوٹانے کے سارے سورس کو تباہ کر دیتا ہے۔ دوستو جو آدمی واپس لوٹانے کی کوشش نہیں کرتا ہے، اللہ انتظام بھی نہیں کرتا ہے، جس کے دل میں خواہش ہے کہ واپس لوٹائیں تو اللہ تعالی انتظام فرما دیتا ہے۔ آج ہم قرضہ لیتے ہیں، اپنے ساری ضرورتیں پوری کرتے ہیں، لیکن واپس لوٹنے کی فکر نہیں کرتے ہیں۔ آج قرضہ کیوں نہیں مل رہا ہے لوگوں کو؟ صرف اس وجہ سے کہ جو بھی لیتا ہے ٹائم پر کبھی ادا نہیں کرتا ہے، جو بھی لیتا ہے وقت پر کبھی ادا نہیں کرتا ہے، جیسے لیتا ہے ویسے کبھی ادا نہیں کرتا ہے۔ ایک لاکھ روپے قرضہ لیتا ہے نا تو پانچ ہزار، دو ہزار، تین ہزار، دس ہزار اس انداز میں واپس کرتا ہے۔ تو جو آدمی ایک لاکھ روپے ایک ساتھ دیا، ویسے ایک لاکھ روپے اس کے پاس واپس لوٹ کر نہیں آ رہے ہیں، پریشان ہو جاتا ہے، دینے والا پریشان، دینے والا پیچھے پیچھے پھرنا، دینے والا ہی کال کرنا، دینے والا اس کے گھر کے چکر کاٹنا، دینے والا اپنے چپل پھاڑ لینا۔ اس وجہ سے آج قرضہ دینے سے لوگ ڈر رہے ہیں، کیونکہ واپس لوٹانے کی کوئی امید نہیں ہے، ہمارے پیسے واپس صحیح سلامت آئیں گے یا نہیں کوئی امید نہیں، اسی وجہ سے قرضہ نہیں دیا جا رہا ہے۔ چند لوگوں کی غلطی کی وجہ سے، قرضہ صحیح طور پر واپس نہ لوٹانے کی وجہ سے، یہ سارے کے سارے معاشرے پر یہ خرابی آ پہنچی، کوئی قرضہ دینے تیار نہیں ہے، صرف اس وجہ سے۔ اور یاد رکھیں ناظرین،
جو آدمی قرضہ لیتا ہے اور واپس نہیں لوٹاتا تو اس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا وعید بیان فرمائی، غور کریں آپ. ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں، صحابہ کرام ساتھ میں بیٹھے ہوئے ہیں، اچانک آپ کہتے ہیں سبحان اللہ، کہ ہائے افسوس، کتنی بڑی گمبھیر بات نازل ہو رہی ہے. صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے رسول ایسی کون سی بھیانک بات نازل ہوئی جس کی وجہ سے آپ پریشان ہو رہے ہیں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابھی ابھی جبر علیہ الصلوۃ والسلام آئے تھے، انہوں نے کہا لو ان احدکم قتل فی سبیل اللہ، اگر تم میں کا کوئی آدمی اللہ کی راہ میں شہید ہو جائے، ثم احیا پھر زندہ کیا جائے، ثم قتل پھر دوبارہ شہید ہوا، ثم احیا پھر زندہ کیا جائے، ثم قتل پھر شہید ہو گیا، تین تین بار شہید ہو جاتا ہے، وعلیہ دین اور اس کے سر پر قرضہ ہو، ما دخل الجنہ وہ جنت کا حقدار نہیں ہو سکتا ہے. دیکھا آپ نے، آپ اپنے سر پر قرضہ رکھ کر مر جاتے ہیں، شہید بھی ہو جاتے ہیں، ایک بار نہیں تین تین بار شہید ہوتے ہیں آپ، حالانکہ صرف ایک ہی بار شہید ہونا ممکن ہے. کیا اللہ دوبارہ آپ کو بھیجے گا؟ نہیں بھیجے گا. کیا سہبار بھیجے گا؟ نہیں بھیجے گا. یعنی دوسری مرتبہ تیسری مرتبہ شہید ہونا ممکن ہی نہیں ہے. اگر اس ناممکن کو ممکن بھی بنایا جائے تب بھی قرض والا اپنے سر پر قرضہ رکھ کر جنت میں نہیں جا سکتا ہے. اتنی بڑی وعید ہے دوستو، کتنی آسانی سے ٹال دیتے ہیں نا، کتنی آسانی سے ہم جو قرضہ دینے والا اس کو دھتکار دیتے ہیں، کتنی بے دردی سے اس کو جواب دیتے ہیں ہم، کتنی بے دردی سے اس کی کال کو کاٹ دیتے ہیں ہم، کتنی بے دردی سے ہم اس کو جھوٹ بولتے ہیں، وعدہ خلافی کرتے رہتے ہیں. انجام ہے اس کا، انجام یہ انجام ہے. اسی وجہ سے لوگ آج قرضہ نہیں دے رہے ہیں کہ دینے والا پریشان اور لینے والا پریشان کر رہا ہے، اور دینے والا تو پریشان ہے ہی ہے، کیوں؟ اس کو واپس نہیں مل رہا ہے، واپس نہیں ملے گا تو پریشان ہو جائے گا. اور یاد رکھیں ناظرین، قرضہ دینا بھی چاہیے، جہاں سے واپس لوٹنے کی امید ہے، واپس آنے کی امید ہے، وہاں پر برابر قرضہ دیں آپ. کیوں؟ اس میں ثواب بھی ویسے رکھا گیا ہے، اجر بھی ویسے رکھا گیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان السلف یجری مجرا شطر صدقہ. ایک آدمی جتنا قرضہ دیتا ہے نا، جتنا قرضہ دیتا ہے اس کے آدھے قرضے کے برابر اللہ کی راہ میں صدقہ کرنے کا اجر اس کو دیا جاتا ہے. کتنی بڑی فضیلت ہے. اگر آپ نے کسی کو ایک لاکھ روپے قرضہ دے دیا تو اس ایک لاکھ روپے کے قرضے میں سے 50,000 روپے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا ثواب لکھ دیا جاتا ہے، اگرچہ کہ آپ نے ایک دن کی خاطر کیوں نہ دیا ہو، ایک گھنٹے کے لیے اگر آپ نے کسی کو ایک لاکھ روپے قرضہ دے دیا، 50,000 روپے خرچ کرنے کا ثواب، ایک دن کے لیے دے دیا 50,000 روپے خرچ کرنے کا ثواب، ایک مہینے کے لیے دے دیا 50,000 روپے خرچ کرنے کا ثواب. اچھا مان لیں میں نے آپ سے 1,00,000 روپے قرضہ لے لی ایک ہفتے کے لیے، اور ایک ہفتے کے لیے میں نے آپ لوگوں سے 1,00,000 روپے قرضے کے طور پر لے لیا، تو آپ کو ایک ہفتے کے اندر 50,000 روپے خرچ کرنے کا ثواب لکھ دیا گیا. ایک ہفتہ گزر گیا، دوسرا ہفتہ شروع ہو گیا، جیسے ہی دوسرا ہفتہ شروع ہو جاتا ہے نا، پھر دوبارہ اور 50,000 روپے خرچ کرنے کا ثواب لکھ دیا جاتا ہے. مان لیں ایک ہفتے کا وعدہ کیا تھا، 4 ہفتے ہم نے تاخیر کر دی، تو 4 مرتبہ 50,000 روپے خرچ کرنے کا ثواب لکھا جائے گا. کتنا اجر ہے، دینے والے کو بہت اجر ہے. اب دیکھیں اگر واقعی مستحق ہے آدمی، مانگنے والا ضرور دیں، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی قرضے کے محتاج ہوتے تھے. ہم تو عام طور پر ہوتے رہتے ہیں، قرضہ دینا چاہیے. اور اس قرضہ دینے والے کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کتنی بڑی خوشی کی بات کہی، یہ بندہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگلی امتوں میں سے ایک بندہ تھا، رب سے ملاقات ہو جاتی ہے، مر جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے جاتا ہے، اللہ کہتا ہے تم نے کیا عمل کر رکھا ہے، ماذا عملتا، تم نے کیا عمل کر رکھا ہے؟ آدمی کہتا ہے پروردگار میں نے ایسے کوئی بڑا عمل تو نہیں کیا ہے، میں بڑا عمل تو نہیں کیا، میں نے بس ایک بات یہ ہے کہ اللہ تو مجھے کثیر تعداد مال دے رکھا تھا،
تو نے مجھے بڑا مالدار بنا کر رکھا تھا، میں یہ کرتا تھا کہ میں لوگوں کو غریبوں کو قرضے دیا کرتا تھا، جو آسانی سے دے دیتا اسے قرضہ لے لیتا تھا، اور جو نہیں دے سکتا اس کو میں معاف کیا کرتا تھا۔ دیکھا آپ نے، اللہ سوال کر رہا ہے، تو نے میری خاطر کیا کیا؟ بندہ کہتا ہے کہ اللہ میں کوئی بڑا عمل تو نہیں کر سکا، لیکن اتنا عمل تو میں نے ضرور کیا ہے، تو مجھے مالدار بنایا تھا جس کی وجہ سے میں قرضے دیا کرتا تھا، اور جو آسانی سے دے دیتا اس کو لے لیا کرتا تھا، جو نہیں دے سکتا ہے اس کو میں چھوڑ دیا کرتا تھا۔ تب اللہ کہے گا، جب تو نے میرے بندوں کے ساتھ جس نرمی کا مظاہرہ کر رکھا ہے، جس معافی کا مظاہرہ کر رکھا ہے، آج تو زیادہ مستحق ہے میری معافی کا، آج تو زیادہ مستحق ہے میری طرف سے مغفرت کا چاؤ، میں تم کو معاف کر دیا۔ دیکھا آپ نے، قرضہ دے کر نرمی کرنے والا، قرضہ دے کر معاف کرنے والا، کتنا بڑا اجر سنایا جا رہا ہے، معمولی بات نہیں۔ مشکل ضرور ہے، مشکل ضرور ہے، جتنا کام مشکل ہوگا نا اتنے ہی زیادہ وہ اجر والا بھی ہوگا۔ آپ کہیں گے کہ مولانا اگر آپ اس طرح کی فضیلتیں قرضہ دینے والوں کے بارے میں سناؤ گے نا تو جتنے قرضہ لینے والے ہیں وہ سب کہیں گے کہ میں کیوں دوں، تم کو تو ثواب ملنے والا ہے، تم کو تو اجر ملنے والا ہے۔ وہ ٹالتے جائیں گے، ٹالتے جائیں گے، ٹالتے جائیں گے۔ نہیں دوست، جہاں قرضہ دینے والے کو اللہ نے فضیلت سنا رکھی ہے، وہیں لے کر واپس نہ لوٹانے والوں کے بارے میں جہنم کی وہی سنائی گئی ہے، جہنم میں ڈال دیا جائے گا، جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ اور آپ کا کوئی ایک روپیہ کھا جاتا ہے نا، قرضہ لے کر واپس نہیں لوٹاتا ہے نا، کل قیامت کے دن حشر کے میدان میں وہاں پر وہ دینے پر مجبور ہوگا۔ اللہ کے رسول نے کہا نا، مر المفلس، میری امت کا مفلس کون ہے؟ صحابہ کرام نے کہا، اللہ کے رسول، ہماری امت کا مفلس وہ ہے، من لا درہم ولا دینار لہ، جس کے پاس دینار نہ ہو درہم نہ ہو وہ ہماری امت کا مفلس آدمی ہے۔ تو اللہ کے رسول نے کہا، نہیں، میری امت کا مفلس وہ نہیں، لیکن میری امت کا مفلس وہ ہے جو بہت سارا ثواب کما کر لائے گا، پہاڑوں کے انبار کے برابر نیکیاں لے کر آئے گا۔ سب بہادا، کسی کو گالی دے ہوگا، شتم ہادا، کسی کو برا بھلا کہا ہوگا، ضرب ہادا، کسی کو مارا ہوگا، واخذ مال ہادا، کسی کا مال لیا ہوگا، وہاں پر دینے پر مجبور ہو جائے گا، یہاں چھوٹ سکتا ہے لیکن وہاں چھوٹنے کا سوال نہیں پیدا ہوتا ہے دوست۔ تو قرضہ واپس لوٹانا ہے۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی آدمی اپنا قرضہ مطالبہ کرتا ہے نا، وہ نرمی سے مطالبہ کرے، وافن او غیر وافن، ممکن ہے نرمی سے مطالبہ کرنے کی صورت میں پورا مل بھی سکتا ہے، تھوڑا کم مل بھی سکتا ہے، لیکن حکم یہ ہے کہ نرمی سے مطالبہ کیا جائے۔ کسی کی نرمی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے قرضہ کھا جاتا ہے، پیسے واپس نہیں لوٹائے گا، یہاں تو وہ واپس نہیں لوٹاتا ہے لیکن کل قیامت کے دن لوٹانا پڑے گا۔ یہاں کی عدالتیں اگر قرضہ واپس لوٹا نہیں سکتی ہیں تو وہ عدالت سے چھٹکارا نہیں مل سکتا ہے دوست۔ یہاں تم غلط پیپر بنا کر بچ سکتے ہو، غلط گواہ ٹھہرا کر بچ سکتے ہو، پیپروں میں تم الٹ پھیر کر کے بچ سکتے ہو، دنیا کی عدالتوں کو دھوکہ دے سکتے ہو، اللہ کی عدالت کو دھوکہ نہیں دے سکتے ہو۔ یہ آج ہمارے معاشرے کا بہت بڑا مسئلہ ہے دوستو، لینے والا بھی پریشان ہے، دینے والا بھی پریشان ہے۔ بس خوش نصیب وہ لوگ ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ قرضے سے محفوظ رکھتا ہے۔ دعا کرتے رہنا ہمیشہ، اے اللہ ہم قرضے سے محفوظ رکھنا، قرضے سے محفوظ رکھنا، قرضے سے محفوظ رکھنا، بیماریوں سے محفوظ رکھنا۔ قرضے مختلف وجوہات سے لیتا ہے بندہ، نکاح کی خاطر قرضہ لینے پر مجبور ہے دوست، آج اپنی بیٹی کے نکاح کرنے کے لیے قرضہ لینے پر مجبور ہے، کسی بیماری کا علاج کرنے کے لیے قرضہ لینے پر مجبور ہے۔ لیکن لینے والا اگر دینے کی بھرپور امید رکھتا ہے، نیت کرتا ہے، اس کے لیے بھاگ دوڑ کرتا ہے، دوڑ دھوپ کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ راستے پیدا فرماتا ہے۔ اگر کسی کے دل میں واپس لوٹانے کی کوئی فکر نہیں، گھر میں سارے ساز و سامان آ رہے ہیں، شاپنگ ساری ہو رہی ہے، کھانے عمدہ سے عمدہ کھا رہا ہے، لیکن لوٹانے والوں کے بارے میں نہیں سوچ رہا ہے، تو پھر وہ پرابلم میں آ جائے گا، مسئلہ کھڑا ہو جائے گا، اور پھر وہ اس کا مسئلہ یہاں بھی درہم برہم، پھر وہاں بھی درہم برہم ہو جائے گا۔ اس لیے ہمیشہ دعا کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ اس جیسی بلا سے محفوظ رکھے۔ دعا کریں، اللہ ہم کو قرضہ دینے والا بنا، لینے والا نہ بنا۔ دعا کریں، اے اللہ ہم کو معاف کرنے والا بنا، معافی مانگنے والا نہ بنا، معاف کرنے والا بنا۔ ایسے بنا کہ
کہ ہم معاف کرتے رہیں معاف کرتے رہیں معاف کرتے رہیں، ایسے نہ بنا کہ ہمیں کسی سے معافی مانگنا پڑے، ہمیں کسی کو نیکیاں دینا پڑے، ہمیں کسی کو اپنی اعمال خیر دینا پڑے، ایسے نہ بنے، حق ادا کریں. اللہ تعالیٰ راستے پیدا کرنے والا ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ تو ہم تمام کو قرض کی بلا سے محفوظ رکھنا، بیماریوں سے محفوظ رکھنا، اور ہر بلا سے ہمارے زندگی کایا کو پلٹ دینے والی ہے اس بلا سے محفوظ رکھنا. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.